ولاکم نسف ماں ترکا ازوا جکم اور تمہارے لیے آدھا مال ہوگا جو تمہاری بیویاں چھوڑ کے مر جائیں نہ ولد اگر تمہاری اولاد نہیں ہے تو پھر آدھی جداد خامن کو مل جائے گی ف ان کان لہن نہ ولد اور اگر اولاد ہو فلکم رب ترک نہ وسیع یو سین بیا اوین تو پھر ایک بٹا چار ملے گا یعنی وہ اس کا آدھا ہو جائے گا کیونکہ باقی تو اولاد کو بھی تو دینا ہے نا اس کے بعد جو کہ چھوڑ جائیں وہ ترکہ کی جو وسیعت ہے اس کو پورا کرنے کے بعد اور ادھار جو ہے اس کا اس کو اتارنے کے بعد وسیعت اور ادھار کے بعد تم علم یق القوم ولد اور اگر تمہاری اولاد نہیں ہے اور تم مار گئے ہو تو اب تمہاری بیوی کو ایک بٹا چار ملے گا ویسے تو ایک بٹا آٹھ ملتا ہے اس کیس میں ایک بٹا چار. فَإنْ كَانَ لَكُمْ وَلَدْ اور اگر اولاد ہو تو پھر بیویوں کو حصہ لیکن یہ پھر وسیعت پوری کرنے کے بعد اور قرض اتارنے کے بعد ہوگا رج رسو کلالا اور اب اگر کوئی مرد ایسا ہے جو کلالہ ہے یا کوئی عورت کلالہ ہے کلالہ اسے کہتے ہیں کہ جس کے نہ اولاد ہو نہ ماں باپ ہو تو اب اس کو کہلایا جاتا ہے کلالہ اب ظاہر اس کے لیے پھر ایک ڈیفرنٹ احکام آئیں گے اومرا تم اخن اب کلالہ ہے اور وہ مرد ہو یا عورت اور اس کا بھائی ہو یا بہن اختن اس کا یا بھائی ہو یا بہن فالی واحد من ہو <السُدُس> تو ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہوگا پھر کلالہ ہے مرنے والا چاہے مرد ہے یا عورت ہے اور اس کا بھائی بہن ہے تو سب کو ایک بٹا چھٹا حصہ اس کی ٹوٹل دولت میں سے ملے گا فا ان کانو اکثر امن اب اگر زیادہ ہیں یعنی وہ جو مرنے والے کے جو بہن بھائی ہیں وہ زیادہ ہیں ایک سے زیادہ ہو فہم شرکا سلوسی بمبادی وسیع یو ساب اود تو وہ سب پھر شریک ہوں گے ایک تہائی مال کے اندر وسیعت پوری کرنے کے بعد اور قرض اتارنے کے بعد غیر مبار لیکن کسی کو نقصان نہ پہنچایا جائے کسی کا حصہ کام نہ کیا جائے ایمانداری کے ساتھ یہ تقسیم کیا جائے وسیعت من اللہ یہ نظام جو وراثت ہے قانون وراثت یہ اللہ کی طرف سے ہے واللہ علیم حلیم اور اللہ تعالی علم والا اور حلم والا ہے بردبار ہے یعنی اللہ تعالی نے اپنے علم کے ساتھ اس کو جس طریقے سے بیان کیا ہے اس طرح ہی آپ کو پورا کرنا ہے اور اللہ تعالی حلم والا ہے تمہاری نافرمانیاں دیکھتا ہے پھر بھی برداشت کرتا ہے تو تم بھی اگر کسی سے کوئی نافرمانی دیکھتے ہو تو یہ نہ کہو کہ میرے مرنے کے بعد میرے اس بیٹے کو یا بیٹی کو جداد نہ ملے جس کو جو حصہ ملنا ہے وہ مل کے رہنا ہے ٹھیک ہے مال کا تو مالک اللہ ہے یہ دو آیات کور ہوئی گیارہ اور بارہ اس کے اندر سارا ذکر آ گیا اب اسی سے ریلیٹڈ ایک آیت ہے کلالہ کے کچھ احکام رہ گئے تھے تو وہ پھر سورہ نساء کی آخری آیت جو ہے نا ون سیونٹی سکس اس کے اندر بیان ہوا یہ آخری آیت ہے اور بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے برابن آزم کہتے ہیں قرآن کی جو آخر میں آیت نازل ہوئی وہ کلالہ والی تھی یستفتونک یہ آپ سے فتوہ مانگتے ہیں سوال پوچھتے ہیں تو تم فرماؤ کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کلالہ کے, تم کے بارے میں فتوہ دیتا ہے کوئی بندہ مر گیا ہے اور اس کی کوئی اولاد نہیں ہے اور اس کی ایک بہن ہے فلاح نصف ما ترک تو اس بہن کو آدھی جداد مل جائے گی اب یہ دیکھیں نا آدھی جداد تو اس کو مل گئی باقی کدھر جائے گی ماں باپ بھی نہیں بہن بھی ایک ہے اس میں قرآن خاموش ہے وہ بخاری مسلم میں آیا کہ وہ جو باقی ہے نا وہ قریبی مرد کا ہوگا اس کے کزنز ہوں گے ان کو مل جائے گا کزنز بھی نہیں ہے کوئی قریبی اور بھی نہیں بچا تو واپس اس بہن کو بھی مل سکتا ہے پورے کے پورے وہ مالک ہو سکتی ہے اہل تشیو کا یہاں اختلاف ہے وہ کہتے ہیں کہ قرآن نے آدھا حصہ تو رکھ دیا اس بہن کے لیے باقی آدھی دولت بھی اسی بہن کو ہی واپس ملے گی اور وہ بچنے والی دولت کے اعتبار سے یہ تو ملنی ملنی ہے ان کے نزدیک یہ ہے کہ یہ تو حصہ اللہ نے رکھا ہی رکھا ہے باقی آٹومیٹکلی اس کو ملنا ہے جبکہ اہل سنت کے چونکہ وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ جو بچ جائے وہ قریبی مرد رشتہ دار کا یہاں پہ یہ اختلاف موجود ہے یہ کوئی تنا بڑا مسئلہ نہیں وَلَدْ اور وہ وارث ہوگا اگر کوئی اولاد نہ ہوئی اس کی یعنی مرنے والی اگر عورت ہے تو اس کے سارا مال اس کے بھائی کو مل جائے گا عورت کے کیس میں سارا مال کلالہ اگر عورت کوئی مری ہے جس کے ماں باپ اور اولاد نہیں ہے تو بھائی پرسن وارث ہوگا اور اگر دو بہنیں ہیں تو دو تہائی حصہ بھائیوں کی جداد کا اس کو ملے گا مما ترک جو اس نے چھوڑا وہ امکان اور اگر بہن اور بھائی اس کے مکس ہیں یعنی وہ کلا کے جو ہے وہ دو بہنیں ہیں تین بھائی ہیں یا ایک بھائی ہے دو بہنیں ہیں تو پھر وہی قانون لگے گا کہ بھائی کو دو حصے اور بہن کو ایک فلز مسلو حز دل ان سین تو پھر مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہوگا یو بین اللہ دلو اللہ تعالیٰ کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ بہک نہ جاؤ اللہ بیکلی شعین علیم اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا اپنے علم سے احاطہ کیے ہوئے ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ سے بھی سوال ہوا ہے تو اس کا جواب دیا گئے یہاں علماء سے آپ سوال کریں ناراض ہو جاتے ہیں اسی کونٹیکس میں ایک صحیح مسلم حدیث ہے حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے نبی الاسلام سے سب سے زیادہ کوئی زندگی میں سوال کیا تو وہ کلالہ کے بارے میں ہی کیا حتیٰ کہ پھر نبی الاسلام نے مجھے ڈانٹا کہ بھی قرآن میں جو کلالہ کی آیات آگئی ہیں یہ کافی ہیں اب اگر بہت زیادہ باریکیوں کو بیان کیا جائے نا پھر بیچ میں جو کہیں پہ دوسروں کے لیے حصہ بننا ہے نا وہ بھی ختم ہو جائے گا اب دیکھیں نا اس میں سپیس موجود ہے نا کہ آ گیا اس کو آدھا مل گیا اس کو دو تہائی مل گیا تو باقی اب سپیس خالی ہے تو وہ حکومت وقت کا کام ہے کہ اس اعتبار سے اسے تقسیم کر دے یا اس کے قریبی برد رشتے دار کو مل جائے ایون کسی این جی او کے پاس چلے جائے کلا کے اوپر کافی کتابیں لکھی گئی ہیں لیکن یہ کیسز بہت کم ہوتے ہیں کلالا والے زیادہ تر کا تو کوئی نہ کوئی رشتدار دار ہوتا ہے ہمارے تو یہاں پہ ابھی خاندانی نظام ٹوٹا نہیں ہے اس حوالے سے معاملات ہوتے ہیں لیکن بعض اوقات جینون کسی کا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ اس کی اولاد بھی مر چکی ہو ماں باپ بھی مر چکے ہوں کئی ایسی بوڑھیاں ہوتی ہیں جو لمبی عمر پہ آ جاتی ہیں تو پھر اب ان کی کوئی خدمت کر رہا ہے تو ظاہر اس کو تو کچھ نہیں ملنا تو وہ اپنی زندگی میں ایک تہائی مال اسے وصیت کر سکتی ہیں کہ میرے مرنے کے بعد مل جائے یا اپنی زندگی میں خود ایک تہائی مال اسے گفٹ کرتے ہیں لیکن مدرسے نے گفٹ کرے کرو خدا دے ادھر بھی ایک بندہ ہمارا ہے جاننے والا ہے وہ پوری جداد جو ہے نا وہ ایک مدرسے کو لکھ کے چلا گیا یار مجھے بتائیں آپ کی اولاد بھوکی مرے اور مولوی اپنی توندے بڑھائے اس کی گاڑی میں پٹرول ڈلے اس کی جدادیں اور پلاٹ بڑھیں تو آپ بخاری مسلم کی حدیث سن چکے ہیں نبی اسلام فرمایا کہ اس سے بہتر ہے کہ تیری اولاد لوگوں سے مانگتی پھرے کہ تو خود ان کے لیے چھوڑ کے مر آپ کی اولاد لوگوں سے مانگ رہی ہے اور لوگوں کی اولاد کو آپ کھلا رہے ہیں کتنا الٹا قانون ہے ایسی مت ماری ہو پھر یہ ایسے سمجھدار ہوتے ہیں مولوی یہ اکثر جو ہے نا وہ میت کے نا وہ جہاں پہ سوگ کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں نا وہاں پہنچ جاتے ہیں اور پھر وہ اگر کوئی بچہ باہر سے آیا ہو تو اس کے سامنے ویسے ہی بات کر دیں گے کہ یہ آخری وقت ہی ابا جی سن اے پلاٹ مسجد دے رہے ہیں. خام سن اور وہ جو جھوٹ بولنے والا بھی امت کے وسیع تر مفاد میں بول رہا ہوتا ہے اور امت تو خود ہی دے رہے ہیں. یا انہوں نے وعدہ کیا ای لاکھ روپئے دینا ہے اب بیٹا ہے وہ دو لاکھ کے گا تو بیٹا پچاس ہزار تو دے گئی نا ورنہ تو باقی لان کریں گے یار یہ اچھا بیٹا اس طرح میرے بھائی کوئی کچھ نہیں ہوتا جب تک وہ لکھوا کے وسیعت نہیں گیا اور گواہ موجود نہیں ہے سچے چوٹے نہیں تو تب تک اس طرح نہیں ہوگا خام خاں پہ پہنچ جاتے ہیں اور خصوصاً امیر لوگوں کے ساتھ تو یہ معاملات ہوتے ہیں کہ ان کی میت کے اوپر لوگ ایکسپلائٹ کرنے کے لیے نا اولاد کو پہنچ جاتے ہیں وہ مجبور کرتے ہیں کہ ان کو کچھ دے دیں اس طرح نہیں ہونا چاہیے تو یہ کلالہ والی آیت 176 کور ہوئی اب یہ جو اس دور کو کی دو آیات جو ہے نا گیارہ اور بارہ تو ہم نے کور کر لی تھی اگلی دو آیات جو ہیں اس کی تلقین کے اوپر ہیں وہ بھی کور کر لیتے ہیں